that money that could have been spent on our human beings, that money ended up in foreign bank accounts in Western countries, in properties in Western capitals, in offshore accounts. And we have been trying our best to retrieve that money. पाकिस्तान की साबिका क़यादत करप्ट थी। वज़ीर आज़म इमरान खान का न्यूयॉर्क में माशी तरक्की के मुतालिक मुज़ाकरे से खिताब। बोले 10 साल तक मुल्क को लूटा गया, रकम बाहर मुंतकिल की गई। मनी लॉन्ड्रिंग ना होती तो रकम मुल्क पर खर्च होती। मनी लॉन्ड्रिंग के खात्मे के लिए मिलकर काम करना होगा। हैरत है अमीर मुल्क ऑफशोर कंपनी की इजाजत क्यों देते हैं। वहशी कसाई मूदी से इनकार। सार्क वज़राए खारजा काउंसिल इजलास में पाकिस्तान का पुरजोर एहतजाज। शाह महमूद ने भारतीय हम मनसब की तकरीर सुनने से इनकार कर दिया। कहा भारत के हाथ कश्मीरियों के खून से रंगे हैं। पाकिस्तान कश्मीर के कसाई से कोई ताल्लुक नहीं जोड़ना चाहता। मकबूजा कश्मीर का मुहासरा खत्म होने तक भारत से बात नहीं होगी। उधर शाह महमूद की बहरीन, तुर्की और सऊदी अरब के वज़राए खारजा से भी मुलाकात है। कश्मीरी भाई बहनों के साथ हैं, उन्हें कभी मायूस नहीं करेंगे। पाक फौज के सरबराह का वाज़ेह पैगाम। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने आज़ाद कश्मीर के नौजवानों से खिताब में कहा, कश्मीर हमारी रूह का लाजिम व मलजूम हिस्सा है। मसला कश्मीर कश्मीरियों के उमंगों और सलामती काउंसिल की करारदादों के मुताबिक हल होना चाहिए। भारत आज़ाद कश्मीर में जानबूझकर शहरियों को निशाना बना रहा है। मकबूजा कश्मीर का गासिबाना मुहासरा कर रखा है। आजाद कश्मीर में तबाह कुन जलजले के आफ्टर शॉक्स। ताज़ा झटकों में मजीद 50 अफराद जख्मी। उधर मंगल के जलजले के नतीजे में अमवात 39 हो गईं, 700 से जायद जख्मी। मीरपुर में जलजले से हर तरफ तबाही के मनाज़र। डरे सहमे और बेघर मुतासरीन की मुश्किलात कम न हो सकी। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर फारूक हैदर ने आज जामे तौबा मनाने की अपील कर दी। वतने अजीज में फिर से आबाद होंगे खेल के मैदान। आज श्रीलंका के सामने होगी टीम पाकिस्तान। सीरीज का पहला वनडे आज कराची में खेला जाएगा। ट्रॉफी की रनुमाई होगी। दोनों टीमों ने प्रैक्टिस भी की। पाकिस्तानी खिलाड़ी होम क्राउड के सामने उम्दा परफॉर्मेंस के लिए तैयार। उधर बारिश के बायस मैच मुतासिर होने का खदशा। ग्राउंड पर टिड्डियों और पतंगों की भी यलगार। फिटनेस मजीद बेहतर करने की कोशिश करूंगा। 5वें नंबर पर बैटिंग के लिए मैदान में उतरूंगा। कौमी टीम के कप्तान सरफराज अहमद का कहना है वो बेहतरीन प्लेइंग 11 मैदान में उतारेंगे। हमें वनडे में कुछ काम करने की जरूरत है। श्रीलंकन कप्तान श्रीमाने ने कहा उनकी टीम में बेशतर खिलाड़ी नए हैं। पाकिस्तान में क्रिकेट की वापसी के लिए ताउन जारी रखेंगे। सिक्योरिटी इंतजामात से मुतमईन। तीन मरतबा चालान पर लाइसेंस मुअत्तल करने की तजवीज़। वफाकी दारुल हुकूमत में बैनुल अक़वामी सतह की ट्रैफिक कवानीन मुतारिफ कराने का फैसला। मुज़व्विदा कानून मंजूरी के लिए वज़ारत दाखिला को इरसाल। ट्रैफिक पुलिस ने कानून मंजूर होने से कबल ही तशहीर शुरू कर दी। फैसलाबाद में मदीना यूनिवर्सिटी में रूह परवर महफिल मिला। दरबार हजरत गौसे आज़म बगदाद शरीफ रहमतुल्लाह अलैह के सज्जादा नशीन सैयद खालिद अब्दुल कादिर अल मंसूर अल जिलानी की खुसूसी शिरकत। आकाए दो जहां नबी मुअज़्ज़म हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की शान अक़दस में गुलहाए अक़ीदत पेश किए गए। अफगानिस्तान में सदारती इंतखाब पाकिस्तान का आज और कल बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट्स बंद करने का फैसला। तर्जुमान दफ्तर खारजा का कहना है कि पाक अफगान बॉर्डर क्रॉसिंग पॉइंट्स 27 और 28 सितंबर को मुकम्मल बंद रहेंगे। किसी किस्म की पैदल या तजारती आमदोरफ्त नहीं होगी। सिर्फ हंगामी सूरत हाल में मरीजों को इजाजत होगी। खेल के बाद भारत की फन से भी दुश्मनी, लेकिन राहत फतेह अली खान के कॉन्सर्ट्स मंसूख कराने की कोशिश में मुंह की खाना पड़ी। भारतीय तंजीम ने राहत फतेह अली खान के ऑस्ट्रेलिया, कनाडा और अमेरिका में कॉन्सर्ट्स मंसूख कराने की साजिश की थी। प्रमोटर ने दबाव मुस्तरद करते हुए कॉन्सर्ट्स मुकर्ररा तारीखों पर कराने का ऐलान करा दिया।
اور لاہور میں 3 روزہ پاکستان فیشن ڈیزائن ویک کا آغاز، رنگا رنگ فیشن میلے میں ملکی اور غیر ملکی ماڈلز کے ریمپ پر جلوے، معروف فیشن ڈیزائنرز کی جانب سے عروسی ملبوسات کی نمائش کی گئی۔ دی یونیورسٹی آف فیصل آباد سرگودا روڈ کیمپس میں اسٹوڈنٹس ٹیچر سینٹر کی شاندار افتتاحی تقریب منعقد ہوئی۔ بغداد شریف میں حضرت غوث اعظم کی درگاہ کے سجادہ نشین نقیب الاشرف سید خالد عبد القادر منصور الجیلانی مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے، جنہوں نے اپنے دستے مبارک سے سینٹر کا افتتاح کیا۔ اس موقع پر ایک سیمینار کا انعقاد بھی کیا گیا، جس میں سجادہ نشین نقیب الاشرف سید خالد عبد القادر منصور الجیلانی نے خصوصی خطاب کرتے ہوئے طالبات کو والدین سے شفقت اور محبت سے پیش آنے کا درس دیا۔ انہوں نے کہا کہ ہمارا دین امن اور پیار کا پیغام دیتا ہے۔ سجادہ نشین درگاہ بغداد شریف نے کشمیریوں پر مظالم کے خلاف مسلم امہ کی خاموشی پر گہرے دکھ کا اظہار بھی کیا۔ Now what happened in Kashmir, you see all people he want to help Kashmir, not because he's Muslim, but what happened in Kashmir maybe happened in Iraq, maybe happened in any country. Destroy the road, destroy the house, people in the hospital, no food, no water. You know, but the problem I don't find any Muslim country support Kashmir. Maybe Europe now is a Christian, he will support Kashmir, but Muslim country, no, not take care. تقریب میں دی یونیورسٹی آف فیصل آباد کے بورڈ آف گورنرز کے چیئرمین میاں محمد حیدر امین، 92 نیوز میڈیا گروپ کے سی ای او میاں محمد رشید، یونیورسٹی آف فیصل آباد کے پروریکٹر پروفیسر محمد سعید، ایڈیشنل رجسٹرار مس زاہدہ مقبول اور انتظامیہ کے دیگر افراد نے شرکت کی۔ اس موقع پر نقیب الاشرف سید خالد عبد القادر منصور الجیلانی نے شعبہ فزیکل تھراپی، فارمیسی، نرسنگ، نیوٹریشن، مینجمنٹ سائنسز اور دیگر شعبہ جات کی 27 ہونہار طالبات میں اسکالرشپ اور نقد انعامات تقسیم کیے۔ چیئرمین بورڈ آف گورنرز میاں محمد حیدر امین نے سجادہ نشین درگاہ بغداد شریف کا یونیورسٹی آمد پر تہ دل سے شکریہ ادا کیا۔ We are really grateful to Naqib al-Ashraf, His Excellency Sayyid Khalid Abdul Mansoor al-Gilani for his great presence among us. تقریب میں طالبات نے منقبت اور نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں سلام بھی پیش کیا۔ بہترین منقبت پر سجادہ نشین درگاہ بغداد شریف نقیب الاشراف سید خالد عبد القادر منصور الجیلانی نے طالبات کو انعام سے بھی نوازا۔ کیمرامین مشتاق دانیال کے ساتھ بلال سکندر، 92 نیوز، فیصل آباد۔ فیصل آباد میں مدینہ یونیورسٹی میں روح پرور محفل میلاد منعقد ہوئی۔ دربار حضرت غوث اعظم بغداد شریف کے سجادہ نشین سید خالد عبد القادر المنصور الجیلانی کی خصوصی شرکت، آقائے دو جہاں نبی معظم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کیے گئے۔ محبوب داور سند ہو گئی، فرد اسیاں میری مسترد ہو گئی، مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے، یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی۔ فیصل آباد کے معروف صنعتکار اور آستانہ عالیہ کرماوالا شریف کے فیض یافتگان عاشقان مدینہ منورہ حاجی محمد سلیم، حاجی محمد رفیق اور حاجی نثار احمد مدفونین جنت البقیع شریف کے عرس کے سلسلے میں روح پرور محفل دی یونیورسٹی آف فیصل آباد میں ہوئی۔ مہمان خصوصی درگاہ حضرت غوث اعظم رحمۃ اللہ علیہ بغداد شریف کے سجادہ نشین نقیب الاشراف سید خالد عبد القادر المنصور الجیلانی نے سیرت طیبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر روشنی ڈالی۔ هذا دليل على ايش؟ عنده ايمان بالله، ايمان، یہ ہے ایمان۔ احنا المشكلة ما عندنا ايمان، عندنا اسلام۔ آج ہمارے پاس ایمان نہیں ہے، ہمارے پاس صرف اسلام ہے۔ ولهذا احنا دائما نقول الصلاة على الرسول صلى الله عليه وسلم للمؤمنين ليس للمسلمين، لأن الله سبحانه وتعالى ايش قال؟ يا أيها الذين آمنوا ولم يقل يا أيها الذين أسلموا۔ آج آپ درود بھیجتے ہیں سرور کونین پر، تو رب کریم نے فرمایا کہ یہ درود بھیجنا کام اسلام والوں کا نہیں، ایمان والوں کا ہے۔ محفل میں شہر بھر سے تاجر برادری، صنعتکار، وکلاء اور سول سوسائٹی کے افراد نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ رحمتوں بھری محفل میں پرکیف ماحول نے حاضرین پر رقت طاری کر دی۔ آقائے دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اقدس میں گلہائے عقیدت پیش کیے گئے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى سيدنا علي
سیداتنا فاطمہ و سیداتنا زینب و سیدنا حسن و سیدنا حسین. پرنور محفل میں جہاں ملک کی ترقی، استحکام اور خوشحالی کی دعائیں کی گئیں، وہیں کشمیریوں کے حق میں خصوصی دعاؤں کے لیے بھی بارگاہ الہی میں ہاتھ بلند کیے گئے. شافنا بحلالك عن حرام، شافنا يا الله يا ذا الجلال والإكرام، وكفنا بحلالك عن.